अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। जैसा कि पिछले व्लॉग के अंदर हमने सकनी और कमर्शियल लैंड के बारे में या कमर्शियल ज़मीन के बारे में आपको बताया था कि कोई बंदा अगर फौत हो जाता है तो उसके वर्सा के दरमियान जो है वो कोई मकान या दुकान कैसे तकसीम होगी, उसका तरीक़ाकार हमने पिछले व्लॉग में बताया था। और इस व्लॉग के अंदर हम आपको बताएंगे अगर कोई बंदा फौत हो जाता है या कोई पुराना मुश्तरका खाता चला आ रहा होता है तो उस ज़रई रकबे की तकसीम कैसी होगी और कहाँ होगी। बिल्कुल जैसा कि सकनी या कमर्शियल लैंड की तकसीम के लिए, उसकी पार्टीशन के लिए हमें सिविल कोर्ट जाना पड़ता है, जबकि जब एग्रीकल्चर लैंड की बात आती है तो हम सिविल कोर्ट नहीं जाते, बल्कि हमें असिस्टेंट कलेक्टर के पास जाते हैं, रेवेन्यू ऑफिसर के पास जाते हैं कि हमारी ये ज़मीन तकसीम कर दी जाए। अब होता यूँ है, कोई बंदा अगर फौत हो जाता है तो उसकी फौतीदगी के बाद इंतकालात तो हो जाते हैं और उसकी जब फौतीदगी की इत्तला रेवेन्यू ऑफिसर को दी जाती है तो इंतकाल बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ हो जाता है। तमाम वर्सा के नाम ज़मीन तो मुंतकिल हो जाती है, उनका टाइटल तो उनका बन जाता है, लेकिन उसका स्पेसिफिक पोर्शन जो है वो लैंड का वो तकसीम बाकी रहती है। असूलन तो रेवेन्यू ऑफिसर को चाहिए कि वो जब इंतकालात होते हैं तो वो सबको नोटिस देकर उसके बाद तकसीम कर दे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब कोई झगड़ा शुरू हो जाता है और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है कि ये फ़लाँ ज़मीन कीमती है, आपने दबाई हुई है, और ये जनाब जो बिल्कुल सस्ती ज़मीन है जिसका प्रोड्यूस थोड़ी है, या वो नलायक ज़मीन जिसको बोला जाता है उर्फ़ आम में, एक लायक ज़मीन होती है जिसके अंदर बहुत अच्छी फसल उगती है, और दूसरी जो भाई है वो कहता है मैं भी तुम्हारा भाई हूँ, मेरे वालिद ने मुझे भी हिस्से, मेरा विरासत में हिस्सा है, लेकिन तुम्हारे पास अच्छी ज़मीन है, मेरे पास जो है ना ज़मीन बंजर टाइप है, तो मुझे आप वाली ज़मीन में हिस्सा चाहिए। तो वो क्या करता है, फिर आपस में लड़ाई झगड़े तक नौबत आ जाती है। फिर उनमें से एक फरीक कोई भी उस रेवेन्यू ऑफिसर के पास जाकर वो बतलाता है कि आए रोज़ दरख्वास्त देता है कि आए रोज़ झगड़ा होता रहता है, ये ज़मीन है, ये इस ज़मीन का मैं मालिक हूँ, और या इस खाते मुश्तरका खाते में मेरी मलकियत है, ये जमाबंदी का सबूत है, ये इंतकाल का सबूत है, तो हमारी ये ज़मीन जो है हमारे भाइयों के दरमियान तकसीम की जाए, हमारी बरादरी में तकसीम की जाए, ताकि जो जिसका पोर्शन है वो उसको दिया मिल जाए। उसका जो अपना जो एक मुश्तरका जो खाता है उसको सेपरेट किया जाए, हर बंदे का अपना अलग अलग सेपरेट उसका पोर्शन बनाया जाए, हिस्सा बनाया जाए। तो जो रेवेन्यू ऑफिसर होता है, जो असिस्टेंट कलेक्टर, जिसको जो तहसीलदार या नैब तहसीलदार के पास जो है दर्जा अव्वल असिस्टेंट कलेक्टर्स की पावर होती हैं, वो उस ज़मीन के ऊपर जो प्रोसीडिंग्स है तकसीम के लिए वो करता है, प्रोसीडिंग स्टार्ट करता है। तरीक़ाकार, अब सबसे पहले तो तरीक़ा तकसीम वज़ा किया जाता है। दोनों बयानात कलम बंद करने के बाद जो है वो तरीक़ा तकसीम वज़ा होता है। तरीक़े तकसीम में ये बात देखी जाती है कि कौन सी ज़मीन तकसीम होगी, कौन सी नहीं होगी। जैसा कि मैं आपको इसमें बताता चलूँ कि बहुत सारी ऐसे ज़मीन या ऐसे कोई पोर्शन होते हैं जो तकसीम नहीं हो सकते, तो उनके लिए जैसे मस्जिद आ गई, मस्जिद का कोई मुश्तरका हिस्से में कोई मस्जिद का रकबा है तो वो भी वैसे का वैसा रहेगा, वो किसी के हिस्से में नहीं आएगी। जैसे कुआं है या तालाब है या कोई ग्रेव यार्ड है, कब्रिस्तान है, तो वो कैसे तकसीम होगा, वो पार्टीशनेबल नहीं होता, वो किसी एक को नहीं दिया जा सकता, वो कॉमन यूज़ के लिए होता है। अगर वो किसी को एक को दे दिया जाए तो वो झगड़ा पैदा हो सकता है, यार ये तो कब्रिस्तान उसने कहना जी मेरा है, तो मैं तो किसी को मुर्दा नहीं दफनाने दूंगा। तो ऐसा नहीं, जो जर्नल या पब्लिक की वेलफेयर के लिए होता है, खातेदारान की वेलफेयर के लिए ज़मीन होती है, उसको मुश्तरका ही उसको रखा जाता है। उसके बाद देखा जाता है कि उसके तरीक़े तकसीम में ये कहा जाता है कि पहले जो काबिज़ है उसको देखा जाएगा, जिसने ज़्यादा दरख्त लगाए हुए हैं दरख्तान को देखा जाएगा, बागात को देखा जाएगा, पहले से कौन कितना काबिज़ है वो उसकी कब्ज़े की तमाम चीज़ों को देखा जाएगा। देखने के बाद तरीका जो तकसीम का अमल है वो किया जाएगा। उसके बाद जो असिस्टेंट कलेक्टर है वो गिरदावर उस प्रोसीडिंग को फर्दर इनिशिएट करता है। पटवारी और गिरदावर जो हैं मौके पर पहुंचते हैं, वहाँ पर वंडा जात मुरतब होते हैं। ये तमाम जो प्रोसीडिंग्स हैं ये लैंड रेवेन्यू एक्ट का जो सेक्शन 135 है उसके, और फर्दर 135, 136, 137 फर्दर जो सेक्शंस आते हैं, उन तमाम सेक्शंस के में ये सारी प्रोसीडिंग्स होती हैं। ये कार्रवाई जो होती है ये लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 1967 के तहत होती है।
اچھا اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بندہ اب برادری میں ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے آفیسرس کو یہ سب کچھ کرنے کی، ہم نے تو برادری میں ایک فیصلہ کر رکھا ہے، ہم نے تو برادری میں ایک خانگی ونڈ کر رکھے ہیں، خانگی ونڈ کے ذریعے ہم نے تو کر لیے، تو وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن ریونیو آفیسر اس کو انکارپوریٹ کرے گا، ریکارڈ کا حصہ بنائے گا اس خانگی ونڈ کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ فردر وہ اسی کے اوپر پروسیڈنگ ہوں گی۔ تو اب کیا ہوتا ہے جی، ونڈا جات مرتب ہو جاتے ہیں، ونڈا جات بنا ان کے پورشن آف لینڈ کیے جاتے ہیں۔ اب کس کو کون سا پورشن ملنا ہے، کوئی ایک زمین زیادہ ویلیو رکھتی ہے، ایک زمین کا کچھ ٹکڑا جو ہے وہ روڈ کے ساتھ آ جاتا ہے تو اس کی ویلیو زیادہ ہے، ایک روڈ کی بیک سائڈ پہ اس کی ویلیو کم ہے، تو تمام کھاتہ داران کا جو ونڈا جات بنیں گے تو ان تمام ونڈا جات جو ہیں اس کا پورشن اس میں دیا جائے گا۔ تو یہ تمام ویلیوبل جو رائٹس ہیں، اور جو خاص طور پر جو زمین ایسی ہے جس کی ویلیو زیادہ ہے، اس کی تقسیم کا طریقہ کار پہلے سے مرتب ہوتا ہے، اس کے طریقے کے مطابق تقسیم کر دی جاتی ہے۔ اب کسی نے ڈیرا بنایا ہوا ہے، پہلے سے کوئی قابض ہے، کسی کا سسٹم رن کر رہا ہے، تو اس کو بھی دیکھا جائے گا، اس کو اہمیت دی جائے گی۔ تو ان تمام چیزوں میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ درخواست دیتا ہے تو وہ کون اہل بندہ ہے جو درخواست دے سکتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی زمین کا مالک ہو، دوسری بات یہ ہے کہ کوئی اس کے پاس سول کورٹ کی ڈگری ہو، اور تیسری بات یہ ہے کہ کسی بندہ جو کلیمنٹ ہو کہ میں فلاں بابا مرا تھا، مجھے وصیت کر گیا تھا، اور تمام کھاتہ داران جو ہیں اس وصیت کو تسلیم کریں کہ ہاں بھائی اس کا بھی حصہ ہے، تو وہ بھی درخواست دے سکتا ہے۔ تو یہ سب سے پہلی بات یہ ہے۔ اچھا، جب ونڈا جات بن جاتے ہیں، ونڈا جات بننے کے بعد اگر ہم کہتے ہیں نہیں جی، یہ ایک بندہ کہتا ہے مجھے تو یہ پسند ہی نہیں ہے، تو آپ نے تو غلط ونڈا جات بنا دیا ہے، تو وہ جناب اس کے اوپر objection فائل کرے گا، اعتراضات فائل کرے گا، اور ریونیو آفیسر دوبارہ ونڈا جات کا بھی کہہ سکتا ہے، پھر دوبارہ objection آ جاتے ہیں پھر کہہ سکتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے ریونیو آفیسر جو ہے نا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کرے گا۔ لیکن سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جہاں ٹائٹل کا ڈسپیوٹ آ جائے گا، ملکیت کا ڈسپیوٹ آ جائے گا، تو وہاں پر جو ہے وہ سول کورٹ کا میٹر بن جاتا ہے۔ ٹائٹل جو ہے یا کسی کی ملکیت کے بارے میں جو ڈٹرمینیشن ہے وہ سول کورٹ کرتی ہے، یہ بندہ مالک ہے یا نہیں ہے۔ کوئی بندہ کہ اچھا وہ کچھ کھاتہ داران کہتے ہیں جی اکرم تو اس میں مالک ہی نہیں ہے، تو اکرم کہتے ہیں میں مالک ہوں، تو جو تحصیل اپنا اس میں اسسٹنٹ کلیکٹر ہے، جس کو تحصیلدار یا نیب تحصیلدار، وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ جاؤ بھائی آپ سول کورٹ میں جاؤ اور ڈگری لے کے آؤ، اس کے لیے مخصوص ٹائم ہے، اس ٹائم کے اندر وہ اس کو جانا پڑتا ہے۔ اگر کوئی نہیں جاتا تو پھر اپنی پروسیڈنگ شروع کر دیتا ہے۔ اور ہاں، موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی درخواست دہندہ درخواست دیتا ہے تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی درخواست کو کوئی کنٹیسٹ نہ کرے، اس میں کوئی آ کر کوئی بندہ اس کی درخواست کو اپوز نہ کرے، وہ اکیلا ونڈا جات بن جائیں، جو ایکس پارٹی جس کو کہتا ہے یک طرفہ کارروائی ہو جائے۔ تو یک طرفہ کارروائی تو ٹھیک ہے ہو جاتی ہے، لیکن اس سے نقصانات بھی ہیں۔ جب آپ کیس لڑنے کے بعد آگے پھر کسی کو پتہ چلتا ہے تو اس کی اپیل کر دیتا ہے، تو وہ اپیل میں کیس ریمانڈ ہو جاتا ہے اور دوبارہ سے وہ پروسیڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہیں، تو آپ کے لیے یہ بڑا مسئلہ بنتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ جلد بازی نہ کریں، اس میں پراپر پروسیجر کو اڈاپٹ کریں، اس کے اندر جو نوٹسز ہیں وہ ہونے دیں، تمام جو حصہ کھاتہ داران ہیں ان کو نوٹس ہوں، ان کو بلایا جائے، اگر وہ نہیں آتے، بار بار بلایا جاتا نہیں آتے، ان کے اخبار اشتہار بھی ہو جاتا ہے، منادی بھی ہو جاتی ہے، وہاں پر سارا ہر کسی کو جو طریقہ کار دیا گیا ہے قانون میں، وہ تمام قانون میں جو طریقہ کار ہے وہ اس کے اوپر وہ اگر عمل ہو جاتا ہے، پھر بھی کوئی نہیں آتا تو اس کی مرضی، پھر یک طرفہ فیصلہ ہو جاتا ہے۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جی اگر آپ کا یہ، اور کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جیسے کوئی رقبہ ہے اس کا پروڈیوس آ رہی ہے، تو جب تک وہ یہ مشترکہ کھاتہ کا ایشو چل رہا ہے تو وہ اس کو پروڈیوس کی کلیکشن بھی کی جا سکتی ہے، وہ ریونیو آفیسر کے پاس اتھارٹی ہے، تو اس کو کلیکٹ کر کے اس کو ڈسپیوٹ کر سکتا ہے۔ اور سیکنڈلی یہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ اس میں ہے کہ سیکشن 172 ہے، وہ ویری مچ کلیئر ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ سول کورٹ ریونیو آفیسر کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی، اس کے اوپر آپ خواہ کا سٹے نہیں لے سکتے، اس پر ان کی پروسیڈنگ کو روکا نہیں جا سکتا ریونیو آفیسر کی، خاص طور پر تقسیم والے معاملے میں۔ جو تقسیم کے جو کلہم اختیارات ہیں وہ ریونیو اتھارٹی کے پاس ہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کو ونڈا جات یا وہ جب تمام نقشہ جات وغیرہ بن جاتے ہیں، ایک آرڈر جو ہوتا ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے،
تو قبضہ کے لیے آپ کو 3 ایئرز کے اندر اندر قبضہ لینا پڑتا ہے۔ اگر وہ قبضہ نہیں لیتا تو وہ جب ایک ٹائم لمٹ گزر جاتی ہے تو وہ آپ پھر اس کی پوزیشن کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو قبضہ کے لیے آپ پھر دوبارہ اپلیکیشن دیتے ہیں تو وہ بذریعہ پولیس یا وہ آپ کا جو ریکارڈ کے اندر رائٹ آ جاتا ہے تو آپ لے سکتے ہیں قبضہ۔ تو یہ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو طریقہ تقسیم پسند آیا ہوگا جو ہم نے آپ کو بتلایا ہے۔ تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے اور لوگوں کو قانون سے آگاہی ہو۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیے۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیں۔ بہت شکریہ۔